شام غریبان والیون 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 والی والیون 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 والی والیون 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 والی یا والی یا ویلی یا بود حسنی یا بود ترا لو پھیل گیا شام غریبوں کا اندھیرا، اسباب لٹا جل گیا سادات کا خیمہ، بے گور کفن رن میں ہے شبیر کا لاشا، سب مارے گئے دشت میں زینب ہوئی تنہا، اصغر بے شیر کو رونے لگی ام ربا کھلے سر، کیسے نہ کرے نوحہ وہ پھر خاک اڑا کر، نوحہ کو نہ خلد میں ہے روح رسالت معاصر مارا گیا وہ شیر جو تھا سب کا سہارا، کون محمد کا ملا خاک میں کیسا شباب شبیر کے آنسو، میں خیمے میں روتی تھی وہ روتے تھے لبے جو، ماتم ہی تھا ماتم ہی تھا ماتم ہی تھا ہر سو، کہتے تھے شبیر کے یا لیتنی کنتو تو رو ریحون بہت ہو چکی اب اشک فشونی، زینب پہ مصیبت کی یہ پر درد کہانی، سب اہل عزاں سن چکے سرور کی زبانی، تھمتی ہی نہیں آنکھوں سے اشکوں کی روانی، کون سنے قصہ غم کس میں رہی اتنی تا شام غریبان
سب مارے گئے دشت میں زینب ہوئی تنہا اصغر بے شیر کو رونے لگی ام ربا وہ پھر خاک اڑا کر نوحہ کو نہ خلد میں ہے روح رسالت سہارا کون محمد کا ملا خاک میں کیسا شباب حسنی ابو تراب